अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सब लोग कैसे हैं। आज जिस टॉपिक पे मैं बात कर रही हूँ वो है टॉक्सिक रिलेशनशिप। ये बहुत कॉमन होता जा रहा है। ऑलमोस्ट हर फैमिली में कोई ना कोई एक रिलेटिव्स ऐसा होता है जिसके साथ आपका रिश्ता ख़राब होना शुरू हो जाता है और आप मेंटली टॉर्चर होना शुरू कर देते हैं। मैं दो बातों पे यहाँ पे बात करूँगी और इंशाल्लाह इस चीज़ को कवर करने की कोशिश करूँगी। किस वजह से एक तो हम टॉक्सिक रिलेशन में फंस जाते हैं, ये चीज़ हमें बहुत बाद में पता चलती है और ये ऐसा क्यों होता है, और सेकंड हम इससे किस तरीके से निकलें। तो हर चीज़ का हल होता है, इस चीज़ का भी एक हल है। आप देखिए टॉक्सिक रिलेशनशिप में हम कैसे फंस जाते हैं। टॉक्सिक रिलेशनशिप जो होते हैं ना, दो तरह के होते हैं। एक बाय बर्थ होते हैं जो हमारे पेरेंट्स के साथ होते हैं, हमारे बहन भाइयों के साथ होते हैं, ठीक है। वो बचपन से प्यार हमारे अंदर इतना गहरा, इतना डीपली कहीं जाके हो चुका होता है कि हम उसको निकाल नहीं सकते हैं। और सेकंड जगह जब हमारा कोई लाइफ पार्टनर हमारी शादी हो रही होती है या लाइफ पार्टनर आ रहा है या फिर बच्चे के साथ आपका रिलेशन बन रहा है, ठीक है। ये सारे बात के रिलेशनशिप है, लेकिन ये दो रिलेशनशिप ऐसे हैं जो आपके बहुत करीब होते हैं। टॉक्सिक रिलेशनशिप में इंसान तभी फंसता है जब इंसान किसी से बेहद मोहब्बत करता है, ठीक है। और सबसे पहले कि टॉक्सिक रिलेशनशिप, जो टॉक्सिक लोग होते हैं वो क्या वजह है आखिर कि वो किसी को अपने कंट्रोल में कर लेते हैं और जो दूसरा बंदा होता है वो उसके कंट्रोल में चला जाता है। टॉक्सिक लोग इस तरह के आपको मिलेंगे, आप देखें इर्द गिर्द, अपने ऊपर रख के ये बात देखिएगा। सबके अलग अलग सिचुएशंस होती हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बताती जाऊँ कि सबसे पहले तो एक सिचुएशन में ये भी आ जाता है कि जो बंदा होता है उसको आप ये देखिएगा, जो आपका टॉक्सिक आपके साथ जिसका रिलेशन है ना, उसको कंट्रोल करने की आदत होती है, उसके अथॉरिटी होती है उसके पास, ठीक है ना। उसको शुरू से एक आदत लगी हुई होती है, या फिर उसको कभी भी एक लेवल पे आके एक अथॉरिटी मिलती है तो वो दूसरे बंदे को, अब बेशक वो उसका खूनी रिश्ता ही क्यों हो या प्यार का रिश्ता ही क्यों ना हो, उसे कंट्रोल करने की कोशिश करता है कि अपने तरीके से जीना सिखाता है। अगर वो थोड़ा सा भी दूसरा पर्सन अपनी मर्ज़ी से कुछ अच्छे ही काम करने लग जाए तो वो उसके अगेंस्ट हो जाता है और यहाँ से शुरू होती है टॉर्चर करना, यहाँ से शुरू होता है। अब जैसे फ़र्ज़ करें कि अगर कंपल्सरी नहीं है कि या मर्द हो या औरत हो, दोनों की साइड अलग अलग है। अगर एक औरत है, उसको अपने घर की अथॉरिटी मिल चुकी है, ठीक है ना, मतलब कि ऑफ कोर्स वो उस घर की मालकन है, उसके पास अथॉरिटी आ चुकी है, तो वो क्या करती है, मोस्टली जगहों पे ये जो पेरेंट्स और बच्चे के साथ का टॉक्सिक रिलेशनशिप भी सामने आ रहे हैं, ठीक है। इवन कि वो जहनी मरीज़ बन चुके हैं बच्चे। वो क्या रिलेशनशिप होता है कि उस टाइम वो लोग ये देख ही नहीं रहे कि वो बिल्कुल नहीं देखेंगे आपको, ठीक है। वो आपका रोना नहीं देखेंगे, वो आपका मचलना नहीं देखेंगे। आप उनके आगे जितना मर्जी आंसू बहाएं, जितना मर्जी मिन्नतें करें, वो बेशक आपका लाइफ पार्टनर और जो भी हो, जो बंदा अपनी बाउंड्रीज क्रॉस कर चुका है, जिसको यही नहीं पता कि ये मेरा कितना करीबी रिश्तेदार है, ये मेरी औलाद है, या औलाद को बाप के साथ कर रहा है, माँ के साथ कर रहा है, कोई भी रिलेशनशिप किसी के साथ भी आप कर रहे हो, उसको वो अथॉरिटी इतनी प्यारी लग चुकी होती है कि वो ये चाहता है कि बस अब क्योंकि मैं इस घर का हूँ, अब एक मर्द की तरफ हम आते हैं, क्योंकि मर्द को ऑलरेडी एक ताकत में वो ज़्यादा है, तो उसको ये है कि भाई बाहर से मैं सब मर्द एक जैसे नहीं होते। यहाँ पे उन लोगों की बात हो रही है जो कि टॉक्सिक हैं। अब उनको ये होता है कि अच्छा मैं बाहर से इतनी सारी मेहनत करके आ रहा हूँ, तो अब मेरी बीवी मेरे हिसाब से चलेगी, मेरे बच्चे मेरे हिसाब से चलेंगे। इवन बहुत सी औलादें अपने माँ बाप को भी अपने हिसाब से चलाने लगते हैं। ये अब समझ आ गई कि कौन लोग किस तरीके से करना चाहते हैं, उनको हैंडल कर रहे हैं, उनको कंट्रोल कर रहे हैं। जब कोई भी औलाद या कोई भी आपकी लाइफ पार्टनर, बेशक वो हस्बैंड हो या वाइफ हो, अपनी मर्ज़ी से अगर कुछ करने का स्टेप उठा लेती है, तो उन लोगों को फिर वो और उनके पास क्या तैयार होता है कि उनको पता होता है कि ये तो मेरे प्यार में है, ये तो मेरे अलावा कहाँ जाएंगे। इनको तो सब चीज़ों को पता होता है कि अथॉरिटी तो अभी मेरे पास ही है ना। अगर फ़र्ज़ करें कि जैसे पेरेंट्स होते हैं, वो अपने बच्चे के साथ इस तरह कर रहे हैं, बच्चों की कंप्लेंट्स आती हैं कि ऐसे है, फिर एक टाइम पे ये भी आ जाता है कि भाई वो पेरेंट्स जो हैं वो बुढ़ापे में आ चुके हैं और अथॉरिटी किसके पास चली गई है, बच्चों के पास चली गई है। औलादें बड़ी हो चुकी हैं तो वो उनको कंट्रोल कर रही हैं, है ना। तो ये वाली सारी चीज़ें होती हैं टॉक्सिक रिलेशनशिप में। अब देखिए, अभी मैंने सबसे पहले क्या पॉइंट रखा, कंट्रोल कर रही हैं। तो अब कंट्रोल कौन हो रहा है, दूसरा बंदा। आप कंट्रोल हो रहे हो ना, जो टॉक्सिक हो रहा है, जो मेंटली टॉर्चर हो रहा है, मेंटली हेल्थ उसकी डिस्टर्ब हो रही है,
اب اس کو یہاں سے کیسے نکلنا ہوگا؟ دیکھیں اس کو ایسے نکلنا ہے، کیونکہ وہ دیکھیں سب سے پہلے کیا ہے کہ میں نے کہا نا بائی برتھ اتنا پیار ہمارے اندر ہو جاتا ہے کہ ہم اس سے نہیں نکل پاتے. سب سے پہلے تو جب ہمیں سب کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمیں، تو ہم اس سے نکلنا کیا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو ہمیں دکھ لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ میرے ساتھ ایسا کیا ہوا. یاد رکھیے گا آپ کو اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا، آپ کو کندھا دینے والا کوئی نہیں ہوگا، آپ کو آنسو پوچھنے والا آپ کے اپنے بھی موجود نہیں ہوں گے، جن کے اوپر آپ نے بہت امیدیں لگائی ہوئی ہیں، بہت امید اور کچھ بھی آپ نے کیا ہوا ہے کہ یہ اس میں سے کوئی بھی آپ کا نہیں ہوگا. آپ کو خود اٹھنا پڑے گا. اگر آپ خود نہیں اٹھو گے نا، اگر آپ یہی سوچتے ہو کہ نہیں آج کوئی نہ کوئی تو آئے گا مجھے اٹھانے کے لیے، اکثر ہم اسی انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں، چلو ابھی نہیں آیا تو صبح آ جائے گا، یہ آ جائے گا. مطلب آپ کسی کے بارے میں نیگیٹو بھی مت سوچیں اور کسی سے لڑائی نہیں کرنی. آپ نے کس طریقے سے نکلنا ہے، کنٹرول اپنا کنٹرول واپس لیتے جانا ہے، ٹھیک ہے. ہم لوگوں نے اپنا کنٹرول خود ہی کسی کے ہاتھ میں دیا ہوا ہوتا ہے. اب کس طرح کنٹرول واپس لیں گے؟ ڈسٹنس بنا کے، ٹھیک ہے. ڈسٹنس کیسے بنائیں گے؟ اگر فرض کریں کہ آپ کی اپنی کچھ خوشیاں ہیں، اپنی کچھ باتیں آپ کو پتہ ہے، تو اپنا رازدار ہم اپنوں کو بناتے ہیں نا، کسی کو بھی رازدار بنانا چھوڑ دیجئے پہلے نمبر پہ، ٹھیک ہے. اپنی خوشیاں اپنے تک محدود رکھیں، تنہائی پاک تنہائی کو اپنا لیں، ٹھیک ہے نا. اپنے آپ کو گروم کریں. اگر آپ کے پاس زیادہ اماؤنٹ ہے تو آپ کہیں باہر جائیں گھومنے پھرنے. ایون کہ آپ کے پاس کوئی پارک ہے، آپ کے اپنے ہی کالونی کا پارک ہے، آپ وہاں پہ چلے جائیں، ٹھیک ہے نا. اپنے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا شروع کر دیں. کیونکہ سب سے زیادہ یہی ہے، آپ نوٹ کیجئے گا، ہم اتنے سال اپنی زندگی گزار لیتے ہیں صبح شام اٹھنا بیٹھنا اپنوں کے ساتھ، چائے پی رہے ہیں اپنوں کے ساتھ، کھانا کھا رہے ہیں، تو سب سے بڑا مسئلہ کہاں آتا ہے؟ اپنوں کے ساتھ ہی آ جاتا ہے. تو یہ ڈسٹنس مینٹین کریں. آپ کو خود پتہ ہے کہ آپ کب کس کے ساتھ کتنے قریب ہیں، کہاں آپ نے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے. ہر چیز نہیں بتانی ہے، ٹھیک. کچھ مت بتائیں. اگر آپ کو کسی کوئی خوشی بھی ملی ہے، اٹس اوکے فائن، آپ اپنے تک رکھیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ڈسٹنس کریٹ ہوتا جائے گا، ٹھیک ہے. ایک ٹارچر کرنے والے بندے کو پتہ ہے، جیسے میں نے شروع میں بتایا، کہ وہ ہمارے کنٹرول میں ہمارے بغیر جائے گا ہی کہاں، تو وہ آپ خود بخود آپ مینٹل سکون میں آؤ گے. کیونکہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا راستہ ہے کہ آپ سے الگ ہو سکتے ہو تو ٹھیک ہے. اگر ہر کسی میں ہم الگ نہیں ہو سکتے، کوئی بچوں کے لیے کمپرومائز کر رہا ہے، کوئی کس کے لیے، الگ مت ہوں. الگ ہونے آپ ان لوگوں کے لیے یہ میسج ہے کہ اگر آپ الگ نہیں ہو سکتے، ہر چیز کا سلوشن الگ ہونا ہے بھی نہیں. آپ اپنے آپ کو خود ہی کھڑا کرو گے، ٹھیک ہے. اپنی ویلیوز بناؤ، اپنے آپ کو بناؤ، اور سب سے پہلے اپنا کانفیڈنٹ بناؤ، اپنا اعتماد اپنے اندر پیدا کرو، ٹھیک ہے نا. کسی کے لیے ہم گر جاتے ہیں، بہت سے میں نے ریلیشن ایسے دیکھے ہیں، تو اس چیز سے اوائڈ کرو. 5 سال گزر جائیں گے، 10 سال گزر جائیں گے، روتے رہو گے کسی کے آگے، آنسو بہاتے رہو گے. جس بندے کو 5 دفعہ بھی آپ کسی کے آگے رو لیو نا، انف ہے. بس آپ اپنی لائف کو دیکھیں. اچھا، سیکنڈ کیا ہے کہ ایکسپلینیشن. کس طرح ڈسٹینس بتائیں گے؟ ہر چیز کی ایکسپلینیشن دینا بند کر دو. آپ سامنے والے کو دیکھو، وہ آپ کو ایکسپلینیشن دیتا ہے نہیں، اس کو عادت لگ چکی ہے کہ یہ بندہ تو میرے پاس روتا رہے گا، اس کا تو رونا ہی اچھا لگے گا، یہ تو جس طرح ہے نا ایسا ہی چلے گا. وہ تو آپ نے ایکسپلینیشن دینا بند کر دینی ہے. یہ آپ چیز بند کر دیجئے. اپنے پہ ہیں، آپ کے بچے ہیں تو بچہ ایک خوبصورت تحفہ ہے، آپ ان پہ لگائیں. اور اچھا، میں یہاں پہ بتاتی ہوں کہ اگر لوگ کہتے ہیں، اب تھرڈ پوائنٹ جو ہے نا وہ امید ہے. لوگ کہہ تو دیتے ہیں کہ امید نہ لگائیں، لیکن کیسے؟ اصل بات یہ ہے کہ امید کیسے نہ لگائی جائے. یہ دیکھیے، اچھا امید نہ لگائے تو ہم کسی سے لڑائی کا میں آپ کو نہیں کہہ رہی ہوں، کسی کے بارے میں نیگیٹو اور تنقید بھی دل میں نہ رکھیں. وہ بھی آپ کے لیے ہی پرابلم کریٹ کرتی ہے. بغض رکھنا، حسد رکھنا، تنقید اندر کچھ بھی رکھنا، کینہ رکھنا، سوری میں آپ کو تنقید بول رہی ہوں، کینہ رکھنا، تو اس طرح کی کوئی بھی چیز مت رکھیے. ڈائریکٹ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کا جو امید لیول ہے نا کہ ہاں وہ فلانا بندہ ہے نا، وہ تو میری بات سنے گا، اس کو کال کر لیتی ہوں. اچھا، وہ فلانا بندہ ہے نا، یہ چیز کنٹرول، میں نے کہا نا سارے کنٹرول آپ کے ہاتھ میں. امید کا لیول اس طرح کم ہوتا ہے کہ نہیں، میں نے اس کو کال نہیں کرنی ہے، میں نے اس کو، اچھا وہ میری مدر ہے نا، اچھا وہ مجھے گلے لگا لیں گی، اچھا وہ میرا لائف پارٹنر ہے نا، اس نے تو قسمیں کھائی تھیں، وہ آج میری بات سن لے گا. یہ اس طرح کی باتیں جو ہوتی ہیں نا، اپنے دل سے نکالنا شروع کر دیں، اور صرف تنہائی کو ساتھی بنائیں اور اللہ کو ساتھی بنائیں. آپ کا مینٹلی لیول، آپ اسی گھر میں رہتے ہوئے، پارٹنر کے ساتھ رہتے ہوئے، ٹاکسک بندے کے ساتھ رہتے ہوئے اتنا ریلیکس ہو جائیں گی کہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. صرف ایک اللہ کی ذات کو ساری چیزیں بتایا کریں. میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے. یہ ٹاپک بہت لمبا ہے، اس کے اوپر اور بھی ٹاپکس کے اوپر آپ مجھے کمنٹ کیجئے کہ کس طریقے کے آپ نے ٹاپک پہ میں بات کیا کروں. تھینک یو. سبسکرائب کریں، لائک کریں. اللہ حافظ.